السلام علیکم آئی یوٹیوب فیملی، امید کرتی ہوں آپ لوگ سب بالکل خیریت سے ہوں گے اور مزے میں ہوں گے۔ اور ایک پیارے سے دن کا آغاز ہو چکا ہے، میں واچ کرنے لگی ہوں نیوز اور اس کے ساتھ انجوائے کر رہی ہوں اپنی چائے۔ اور بہت شدید قسم کی گرمی ہو گئی ہے یہاں پر، اور آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں کچھ ویڈیو کے کلپس جو کہ ہم نے کل وزٹ کیا تھا۔ اور ہمارے ساتھ آبے مسقط شہر کی سیر کریے، امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی۔ اور لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔